बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अशकील मलिक आपकी खिदमत में हाजिर हूँ जनाब। खबर यह है, बल्कि खबर क्या है कि एक तो क्रिकेट बुखार चढ़ा हुआ है सबको, चूँकि वर्ल्ड कप जारी है और मेरा ख्याल है कि क्रिकेट की दुनिया का सबसे बड़ा इवेंट जो है वर्ल्ड कप है। और इस वक्त वर्ल्ड कप के मैचेस का वो क्या कहते हैं दौरा है, लोग उसमें काफ़ी मशगूल हैं, चौके छक्के लग रहे हैं। लेकिन हमारे हाफिज साहब ने भी जो है ना वो बैट हाथ में पकड़ा हुआ है और वो माशाल्लाह ऐसी ऐसी शाटें खेल रहे हैं कि मुझे लग रहा है कि वो अट्ठे दसे मार रहे हैं, बल्कि स्टेडियम से बाहर जो है वो बॉल जा रही है। हाफिज साहब आप समझ गए हैं कि हाफिज साहब कौन है, ज़ाहिर है आर्मी चीफ साहब हाफिज आसम मुनीर साहब हैं। और इस वक्त उन्होंने जो अट्ठा दसा और या पता नहीं स्टेडियम से बाहर बॉल फेंक दी है, वो जनाब एक बड़ा फैसला है। बड़ा फैसला ये है कि जनाब अली नैब में अब जासूस बिठा दिए गए हैं, यानी कि जासूस आएंगे और बाकायदा तौर पे एक्सपर्ट लोग आएंगे और वो करप्ट लोगों की, अब करप्ट लोग किनको आप समझते हैं, ज़ाहिर है नैब वाले किनके खिलाफ कार्रवाइयाँ करते हैं। 80% कार्रवाइयाँ तो सियासतदान के खिलाफ होती हैं, बाकी 20% होते हैं, बाकी वो एरा वगैरह कोई इस किस्म के, लेकिन वो भी सियासतदानों के ही, वो कोई अपना फ्रंटमैन होता है, कोई उसका वो मतलब बेनामी होता है, लेकिन मोस्टली सियासतदानों के खिलाफ ही नैब जो है वो कार्रवाइयाँ करता है। तो जनाब अब सियासतदानों के खिलाफ बाकायदा तौर पर जासूस लगा दिए गए हैं और हाफिज साहब इसमें किस तरह से इन्वॉल्व है। ज़ाहिर है जी हाफिज साहब की मर्जी के बगैर तो पता नहीं हिलता, तो अगर पता नहीं हिलता तो फिर कैसे ये हो सकता है कि उनकी मर्जी के बगैर ये फैसला कर लिया जाए। तो ये बड़ी अहम खबर है जो आपके साथ शेयर करनी है। तो इसकी तफसीलात मैं आपको बताता चलूं कि जनाब नैब की तरफ से ये फैसला लिया गया है। हालांकि इससे पहले नैब ने एक लेटर लिखा था GHQ को, जिसमें यह कहा गया था कि उन्हें हाजिर सर्विस कोई 7 अफसरान मांगे गए थे कि जो उनको दिए जाएं और ये तमाम अफसरान नैब हेडक्वार्टर में अपनी ड्यूटियां सर अंजाम देंगे। और ये लोग भी इंटेलिजेंस बेसिस पे थे, मतलब जिनकी वो अपना एक्सपर्टीज जो है वो इंटेलिजेंस से है। तो वो लोग मांगे गए थे कि जी हमें ये लोग दिए जाएं, तो इनसे वो ऑफिस के हवाले से कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव जो अमूर हैं उनकी अंजामदही के लिए उनको तैनात किया जाना था। तो ज़राए के मुताबिक GHQ की तरफ से कुछ 7 के करीब ऐसे आला अफसरान हैं जिनकी एक लिस्ट तैयार कर ली गई है, जो कि नैब को वो डेपुटेशन पे चले जाएंगे। ठीक है, तो वो नैब में अपनी ड्यूटियां सर अंजाम देंगे। अब उनकी सैलरीज वो सिंगल रही हैं, डबल रही है, तो अल्लाह ही जानता है जी। लेकिन हर अदारे में एक बावर्दी हाजिर सर्विस आला अफसर जो है वो जा रहा है। नादरा में भी आला अफसर साहब चले गए हैं और ये बड़े अहम अदारे हैं। नादरा तो आपको पता ही है, जिसके पास पूरे पाकिस्तानियों का डेटाबेस है, तो वहाँ पर भी हमारे शेर जवान जो हैं वो माशाल्लाह बैठ गए हैं। और इसके अलावा अब नैब में बाज़ाब्ता तौर पे जो एक्सपर्ट्स हैं वो ले लिए गए हैं, कुछ हाजिर सर्विस जा रहे हैं। और इसके अलावा जो नई तकर्रियाँ या नई जो भर्तियाँ होने जा रही हैं ये रिटायर्ड अफसरान हैं, और इसमें ब्रिगेडियर लेवल के जो अफसरान हैं उनको भी भर्ती किया जा रहा है। और ये जो ब्रिगेडियर लेवल के अफसर होंगे, इनकी एक सीट है जो नैब हेडक्वार्टर के लिए है, और मेरा ख्याल है कि कोई 2.5 लाख के करीब इनकी सैलरी होगी। ठीक है, बाकी अनाउंसेस वगैरह तो माशाल्लाह इससे अलग होंगे ना। तो जनाब ये एक्सपर्ट हैं जो कि इंटेलिजेंस बेस से लिए जाएंगे, कि जिनकी वो सर्विस ज़्यादातर जो है वो या ISI या MI या दीगर जो हमारी इंटेलिजेंस फोर्सेस हैं उनमें उन्होंने सर्व किया होगा, तो वो एक्सपर्ट लोग जो हैं वो होंगे। और इसी तरह जो रीजनल ऑफिस हैं, यानी कि रावलपिंडी का, उसके साथ साथ रावलपिंडी के अलावा लाहौर, कराची, पेशावर, कोयटा, सक्खर और मुल्तान के जो ऑफिसेज हैं, ब्यूरो ऑफिस हैं इनके, वहाँ पर भी इंटेलिजेंस के जो जूनियर एक्सपर्ट ऑफिसर्स हैं, मतलब जिनका रैंक जो है वो तकरीबन 19 और 18 के करीब है, इनकी भर्तियां भी होने जा रही हैं। अच्छा, इनकी सैलरीज भी जो है ना वो आप मतलब ये 1.5 से 2 लाख के करीब सैलरी पर मंथ होगी। ये जो नई भर्तियां होने जा रही हैं और सारे के सारे एक्सपर्ट, इसी तरह कुछ IT के जो माहिरीन हैं उनको भी अडॉप्ट करने का फैसला किया गया है। चूँकि बहुत सारी जो ये अपना IT के ज़रिए भी अब करप्शन की जा रही है। ज़ाहिर है जो ट्रांजैक्शंस वगैरह की जाती हैं, ऑनलाइन बैंकिंग, ऑनलाइन और मामला जो है, इसी तरह और ऑनलाइन ट्रांजैक्शन के हवाले से इस पर भी IT एक्सपर्ट्स जो हैं वो उनकी खिदमात भी ली जा रही है। लेकिन असल मसला ये है कि सिर्फ इंटेलिजेंस ऑफिसर्स ही क्यों लिए जा रहे हैं, क्या वो इससे ज़्यादा बेहतर परफॉर्म करेंगे? और जो इससे पहले वहाँ पे काम कर रहे हैं क्या उनकी कारकर्दगी कोई ऐसी अच्छी नहीं थी? तो जनाब मुझे जो लग रहा है वो ये है कि क्योंकि आर्मी चीफ साहब ने ये फैसला किया है कि उन्होंने पाकिस्तान में हर किस्म की चोर बाजारी, यहाँ पे लूट मार, करप्शन, स्मगलिंग
اور دیگر جو مافیاز یہاں پہ بیٹھے ہوئے نا، اب ان کے لیے پاکستان کی زمین تنگ کرنی ہے، یعنی کہ یا ان کو یہاں پہ پاکستان میں نہیں، ان کے لیے کسی قسم کی پناہ نہیں ہوگی۔ تو لہٰذا یہ ضروری ہے کہ اگر آپ کسی ایک مافیا کے خلاف کارروائی کریں تو پھر دوسرا مافیا بھی انڈر ہینڈ کچھ نہ کچھ جو ہے وہ ان کی سپورٹ کے لیے کر رہا ہوگا۔ تو وہ کیا کہتے ہیں کہ یکمشت گھیرا پانا پڑے گا بھائی۔ تو اب یکمشت گھیرا ڈالنے کے لیے پھر ہر جگہ پہ ان کے اپنے آفیسرز ہونے چاہیے، اور اپنے آفیسر سے مراد وہی ہوتی نا کہ پیٹی پرا۔ تو جتنا اعتماد ان کو اپنے ان ایکسپرٹس پہ ہے شاید باقی پہ نہیں ہوگا، اور نیب میں ان لوگوں کے آنے کے بعد سیاستدانوں میں جو عدم تحفظ ہے وہ مزید بڑھے گا۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ ایسے وقت میں یہ فیصلے ہو رہے ہیں جب سپریم کورٹ کی طرف سے نیب ترمیمی جو وہ ترامیم تھی ان کو کالعدم قرار دے دیا گیا ہے، اور پورے ملک میں جو ہے وہ سینکڑوں کے حساب سے نیب ریفرنس جو پہلے جن پہ جو ہے وہ اپنا فیصلے ہو چکے تھے، جن پہ سیٹلمنٹ ہو چکی تھی، وہ دوبارہ ری اوپن ہو چکے ہیں، اور جن لوگوں کے کیس ری اوپن ہوئے ہیں ان میں نواز شریف بھی شامل ہیں، ان میں آصف علی زرداری شامل ہے، ان میں شہباز شریف شامل ہے، یوسف رضا گیلانی ہے، راجہ پرویز اشرف ہے، اسی طرح دیگر جو ہمارے بڑے سیاستدان ہیں ان کے کیسز شامل ہیں۔ پورے ملک میں یہ کیسز جو ہیں وہ ری اوپن کر دیے گئے ہیں، لوگوں کو نوٹس جاری کیے جا رہے ہیں، لوگوں کی پیشیاں ہو رہی ہیں، یعنی کہ وہ پروسیس جو پہلے ختم ہو چکا تھا نیب ترامیم کے بعد، بہت سارے کیسز جو ہیں وہ نپٹا دیے گئے تھے، اب دوبارہ سے ری اوپن ہو چکے ہیں، اور نیب ترامیم کے حوالے سے ابھی تک کوئی نظر ثانی کی اپیل بھی دائر نہیں کی گئی، کیونکہ ملک میں نگران حکومت ہے۔ ہاں اگر جو پچھلی حکومت تھی پی ڈی ایم کی حکومت، اگر وہ ہوتی تو شاید اب تک وہ اس حوالے سے کوئی اپیل دائر کر چکے ہوتے، لیکن نگران حکومت نے اگر اپیل دائر نہیں کی تو اس کا بھی بہت واضح قسم کا پیغام ہے کہ نگران حکومت کن کی ہے۔ سب کو پتا ہے کہ جناب نگران حکومت جو ہے وہ طاقتور لوگوں کی ہے، ان کی مرضی منشا کے مطابق نگران حکومت کا چناؤ کیا گیا۔ انوار الحق کاکڑ صاحب ہیں یا کوئی اور ہے، وہ سارے کے سارے ان کی مرضی کے بغیر تو نہیں کوئی بھی آ سکتا نا۔ اب تو یہ باتیں کھل گئی ہیں کہ کہاں سے پرچی شہباز شریف صاحب کے پاس آئی، اور پھر شہباز شریف نے وہ پرچی بڑے وہ کہتے ہیں نا اپنا چپ چپیتے ہیں، ٹھیک ہے، بڑی رازداری کے ساتھ راجہ ریاض صاحب کی جیب میں ڈال دی، اور راجہ صاحب نے وہ پرچی نکال کے رکھ دی، اور کھاتا پڑ گیا کہ جناب دیکھیں جی اپوزیشن لیڈر کی خواہش پر جو ہے ہم نے ایک چھوٹے صوبے سے نگران وزیر اعظم منتخب کیا ہے۔ تو خیر چلیں، قوم کو سمجھ تو آ ہی رہی تھی کہ کیا کچھ ہو رہا ہے۔ اب اس کے بعد راجہ ریاض صاحب نے لندن یاترا فرمائی اور میاں صاحب سے جا کے ملاقات بھی کر دی، اور پھر نون لیگ میں اب شامل بھی ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور راجہ صاحب واپسی سے پہلے کہتے رہے میرا استقبال کرو، لیکن پتہ نہیں استقبال ہوا ہے کہ نہیں ہوا، کہیں کچھ نظر تو آیا نہیں ہے۔ چلیں خیر، یہ بات تو کہیں اور نکل جائے گی، لیکن نگران حکومت نے ابھی تک احتساب بل کے حوالے سے جو ترامیم تھی اس پر کسی قسم کی نظر ثانی کی اپیل دائر نہیں کی۔ تو اس کا پھر مطلب یہ ہے کہ جناب علی موجودہ ہماری جو طاقتور اسٹیبلشمنٹ ہے انہوں نے سب وہ کہتے ہیں نا سب کے لیے ایک جیسا ماحول بنانے کے لیے، یا پھر وہ چھاننا انہوں نے پکڑ لیا ہے، بس اس میں سے جو گزرے گا وہ بچ جائے گا، جو نہیں گزرے گا اس کے لیے کوئی راستہ نہیں ہوگا، اس کو پھر قانون کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو ترامیم ختم ہونے کے بعد ابھی اپیل بھی نہیں گئی اور کارروائی کا آغاز بھی کر دیا گیا ہے، کیس ری اوپن ہو گئے ہیں، اور اب جناب انٹیلیجنس ماہرین جو ہیں وہ بھی نیب میں باضابطہ طور پہ وہ اب آ رہے ہیں، حاضر سروس بھی آ رہے ہیں، اور ریٹائرڈ بھی بڑی وہ کہتے ہیں پرکشش پیکج پہ وہ بھی آ رہے ہیں۔ تو ان کے آنے کے بعد اس کا مطلب پھر یہ ہے کہ سرگرمیاں تیز ہو جائیں گی، اور یہ اپنے انداز سے کام کریں گے، یعنی کہ پھر جاسوسی ہوگی۔ یہ نہیں ہوگا کہ جناب علی وہ اگر کسی نے شکایت بھیج دی یا مطلب کسی نے لکھا کہ جی فلاں بندے کے اثاثے جو ہیں وہ ان کی آمدن سے زائد ہیں تو پھر اس کے بعد انکوائری ہوگی، ایسے نہیں ہوگا۔ اب باضابطہ طور پہ جاسوسی ہوگی، سارے ایویڈنس جو ہیں وہ پہلے کلیکٹ کر لیے جائیں گے، پھر اس کے بعد بندہ چکیا جائے گا، اور جب بندہ پھر چکیا جائے گا تو ثبوتاں دے نال ہوتے جائے گا، یعنی کہ اب جو پکڑا جائے گا اس کے بعد اس کے پاس پھر یہ نہیں ہوگا کہ ثبوت نہیں ہے جی وہ بریت ہو جائے گی۔ میرا یہ خیال ہے کہ اب اس معاملے کو منطقی انجام تک پہنچانے کے لیے یہ قدم اٹھایا گیا ہے، لیکن سوال یہاں پہ یہ ہے کہ کیا ہمارے سیاستدان یہ سب کچھ ہضم کریں گے، اس کو برداشت کریں گے، اس کو قبول کریں گے؟ کیونکہ پھر اگر یہ معاملہ چلے گا تو ایسا ہوگا کہ یہ آئیں گے تو ظاہر ہے وہ ریٹائرڈ فوجی افسران ہوں گے نا، تو اگر یہ فوج سے لوگ لیے جائیں گے آئیں گے تو پھر تنقید کی زد میں تو ادارہ آئے گا، اور اگر ادارہ تنقید کی زد میں آئے گا
تو ملک میں جاری پہلے جو تناؤ کی صورتحال ہے اس میں بظاہر اس وقت ایک پولیٹیکل پارٹی اگینسٹ اسٹیبلشمنٹ نظر آ رہی ہے، باقی ہماری پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ تو شاید کہیں نہ کہیں موجودہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کھڑی ہوئی نظر آتی ہیں، لیکن جب سب پر جھرلو پھرنے کی باری آئے گی نا تو پھر مجھے لگ رہا ہے کہ سارے کے سارے چیخیں مارنا شروع ہو جائیں گے اور معاملہ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ اگینسٹ پولیٹیکل پارٹیز اور سیاستدان ہو جائے گا۔ تو پھر کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا یہ تو اللہ ہی جانتا ہے، لیکن معاملات جو ہیں وہ اتنے سیدھے نہیں ہیں جتنے لگ رہے ہیں۔ اب دیکھیں اللہ خیر کرے کیا صورتحال بنتی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔